الصلاة والتسليم. طلب کا منہ تو کس قابل ہے یا غوث، مگر تیرا کرم کامل ہے یا غوث. دہائی یا محی الدین دہائی، بلا اسلام پر نازل ہے یا غوث. جلا دے دین جلا دے کفر و الحاد، کہ تو محیط قاتل ہے یا غوث. تیرا وقت اور پڑے یوں دین پر وقت، نہ تو عاجز نہ تو غافل ہے یا غوث. تو اپنے وقت کا صدیق اکبر، غنی و حیدر و عادل ہے یا غوث. ولی کیا مرسل آئیں، خود حضور آئیں. وہ تیری وعظ کی محفل ہے یا غوث، نہ دیکھوں شکل مشکل تیرے آگے. کوئی مشکل سی یہ مشکل ہے یا غوث، غلامان رضا کے سامنے کی تاب کس میں. فلک وار اس پہ تیرا ذل ہے یا غوث. غلامان رضا کے کام اور رک جائیں حاشا، تیرے سائل ہیں تو بازل ہے یا غوث. اور غلامان شیر رضا کا خاتمہ بالخیر ہوگا انشاءاللہ، تیری رحمت اگر شامل ہے یا غوث. برحمتک یا ارحم الراحمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سادات کرام، منبر رسول پر موجود علماء ذوی الاحترام، دور دراز سے آنے والے جملہ سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھوڑی سی اس کی آواز بڑھا کے بس وہیں روک دینا بابو. بڑی دور سے سفر کر کے وادی بہار، جھارکھنڈ، اڑیسہ سے ہوتے ہوئے مہاراشٹر ہو کر آپ کے اس خطۂ نور کے اندر پہنچے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے، مولا ہماری اور آپ کی اس بزم محبت میں حاضری کو قبول فرمائے. یہ سادات کرام حضرت تشریف فرما ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کے سائے کو دراز سے دراز تر فرمائے. مجھ سے پیشتر آپ نے ایک مختصر سی تقریر ناشر مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ صدیق صاحب قبلہ سے سماعت فرمائی. اللہ ہم سب کو علماء حق کے پیچھے چلنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے کرم فرما الحاج افتخار صاحب، جو لوگ ہم کو وہاں سے روانہ کیا آج یہاں پہنچے. تھکان بھی ہے لیکن آپ درد محبت کو دل کے کانوں سے آپ سماعت فرمائیں گے. مجاہد سنیت ناشر مسلک اعلی حضرت عثمان غنی صاحب، اللہ تبارک و تعالی ان کو دارین کی برکتوں سے مالا مال فرمائے. اور جب بیڑی یا اس کے اطراف میں آؤ تو یاد آتی ہے اس ناشر مسلک اعلی حضرت یعنی طیب بھائی رضوی کی. اللہ ان کے بیٹے امین اور ان کے دوسرے بھائی کو اپنے والد کا سچا جانشین بنائے. تھوڑی دیر آپ یہاں بیٹھیں گے اور انصاف کے کانوں سے میری گفتگو کو آپ سماعت فرمائیں گے.
اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے مولا ہماری اور آپ کی اس حاضری کو قبول فرمائے، آمین. لیکن ایک بات ذہن کھول کر آپ سن لیجئے گا، اشاد تقریر میں آپ یہ مت دیکھیے گا بولنے والا پیلی بھیت شریف کا ہے، بریلی شریف کا ہے، مہرارا شریف کا ہے، کچوسا شریف کا ہے، کلیر شریف کا ہے، اگر میری بات مدینہ شریف کی ہو تو آپ کو ماننا ہوگی. سبحان اللہ، سبحان، بہت. پیغام شریعت کسی شریف کا دینے والا ہو اس کو تسلیم کیا جائے گا، اور مخالفت شریعت کہیں شریف کا رہنے والا ہو اس کو رد کر دیا جائے گا. بے شک بے شک، اس کو آپ سمجھ لیجئے. اللہ ہم کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے سچی محبت عطا فرمائے، آمین. الحمدللہ الحمد للہ وسلاۃ علی نبیہ وعلی آلہ وصحابہ المتأدبین بآدابہ، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اہدنا الصراط المستقیم. آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العلی العظیم، وبلغنا رسوله النبی الامین المکین الکریم، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین. آئیے ہم اور آپ سب سے پہلے اپنی اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت سبحان اللہ مدینہ طیبہ کے تاجدار سبحان اللہ مکہ معظمہ میں رہنے والے آقا سبحان اللہ شمس الدحا بدر الدجا نور الہدا کافی الورا مصباح ظلم جمیل شیم شفیع الامم سبحان اللہ یعنی صاحب الجود والکرم سبحان اللہ اس نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جام نگر اور اطراف میں رہنے والوں، خدا کی وحدانیت کا اقرار کرنے والوں، نبی کی نبوت کو تسلیم کرنے والوں، رسول کی رسالت کا اقرار کرنے والوں، قرآن جیسی عظیم کتاب کو ماننے والوں، اس نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہم اور آپ خراج محبت پیش کریں جس کی محبتوں کا عالم. قل ان کنتم تحبون اللہ سبحان اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. وہ نبی، وہ گجرات والوں، دو روپے کی کتاب تفیت الایمان میں نبی کو نہ دیکھو، دیکھنا ہے تو قرآن میں دیکھو. سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ. اس نبی کی عظمت قرآن فرما رہا ہے، وقوہا واللیل اذا سجا ما ودعاک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولا وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْقَى. اس نبی کی بارگاہ میں یہاں سے لے کر وہاں تک، ادھر سے لے کر ادھر تک، گنبد خضرا کو نظروں میں بسا کر، سنہری جالیوں کو دل میں دھڑکنوں میں بسا کر، باواز بلند حدیث درود شریف پیش کرے پڑھے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و صحبہ مبارک وسلم صلات و سلام علیک یا رسول. ایک بار اور پڑھیں صلی اللہ علی نبی جلومی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلات و سلام علیک یا رسول اللہ. حصول برکت کے لیے ایک بار اور پڑھیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. فخر زمین و زمن سبحان اللہ، سرمائے علم و فن سبحان اللہ، بریلی کے تاجدار، ہم غربائے اہل سنت کے مددگار سبحان اللہ سبحان اللہ، آقا نعمت، دریائے رحمت سبحان اللہ، کنز الکرامت سبحان اللہ، جبل الاستقامت سبحان اللہ، غواص بحر معرفت سبحان اللہ، یعنی سیدی اعلی حضرات سبحان اللہ سبحان اللہ. محبت سے بولو سبحان اللہ، ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، عشق اعلی حضرت میں بولو سبحان اللہ، عشق و محبت، عشق و محبت، اعلی حضرت اعلی حضرت، پیارو محبت، پیارو محبت، اعلی حضرت اعلی حضرت سبحان اللہ. سنیت کی پہچان ہے اعلی حضرت، بے شک بے شک سبحان اللہ، سنیت کی جان ہے اعلی حضرت، بے شک بے شک سبحان اللہ. اور جام نگر والو، ہم سنیوں کی شان ہے اعلی حضرت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، شہزادہ شیر ہندوستان سبحان اللہ.
ابھی سفر چلنے لگے گا, ایک آدمی بازو تھامے گا, ارے بھائی عثمان غنی صاحب آپ نے جلسہ کرایا تھا, ایک مولانا کو بلایا تھا, انہوں نے کہا کہ سنیت کی پہچان ہے اعلی حضرت, دلیل چاہیے. میں نے کہا دلیل تقریر کے اندر لے کے چلو. ہم اج میرے مولانا گئے, حاضری دی خواجہ غریب نواز کے آستانے پہ, آواز آئی بریلوی ہے بریلوی. ہم صابر کلیئر کی بارگاہ میں حاضری کلیئر شریف دینے گئے, آواز آئی بریلوی ہے بریلوی. ہم محبوب الہی کے آستانے پہ پہنچے, آواز آئی بریلوی ہے بریلوی. ہم بختیار کاکی کی درگاہ پہ پہنچے, آواز آئی بریلوی ہے بریلوی. ہم نظام الدین محبوب الہی کے آستانے پہ پہنچے, آواز آئی بریلوی ہے بریلوی. ہم اللہ اکبر مسعود غازی کے مزار پہ پہنچے, آواز آئی بریلوی ہے بریلوی. ہم بغداد مقدس خانقاہ قادریہ پہنچے, آواز آئی بریلوی ہے بریلوی. ہم مدینہ المنورہ پہنچے, روضہ رسول کے سامنے پہنچے, آواز آئی بریلوی ہے بریلوی. میں سوچنے لگا مولا ماجرا کیا ہے, وادی مدینہ طیبہ کی ہے بریلوی کہلائے گئے, وادی بغداد مقدس کی ہے بریلوی کہلائے گئے, وادی اجمیر مولا کی ہے بریلوی کہلائے گئے, وادی کلیر شریف کی ہے بریلوی کہلائے گئے. رب کی رحمتوں نے جواب دیا, اے میرے بندے ذرا ذہن کو حاضر کر, تجھے معلوم نہیں ہے ہم لائن میں مصطفیٰ پہ تھا جواب اعلی حضرت کا تھا, ہم لائن میں خیر پہ تھا جواب اعلی حضرت کا تھا, ہم لا اختیار مصطفیٰ پہ تھا جواب اعلی حضرت کا تھا, ہم لا حسین کی عظمت پہ تھا جواب اعلی حضرت کا تھا, ہم لا حوث کی حوثیت پہ تھا جواب اعلی حضرت کا تھا, ہم لا خاجر کی چادر پہ تھا جواب اعلی حضرت کا تھا, ہم لا صابر کے صبر پہ تھا جواب اعلی حضرت کا تھا, ہم لا مختوم مشرف کے عرص پہ تھا جواب اعلی حضرت کا تھا, ہم لا مسعود غازی کی درگاہ پہ تھا جواب اعلی حضرت کا تھا. اس لیے اعلان کر دیا, اب مدینہ طیبہ آؤ تو بریلوی کہلاؤ, اور اج میرے مولا جاؤ تو بریلوی کہلاؤ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, عشق محبت, عشق محبت. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, بہت خوب. ایسا راستہ دیا اعلی حضرت نے, سبحان اللہ, سبحان, بہت خوب, بہت خوب. ابھی اڑیسہ گیا تھا کیندر پاڑا, کچھ مولوی آئے, ان لوگوں نے بتایا حضرت 24 نمبر کو پولیس پکڑ کے لے گئی. کیوں پکڑا؟ بولے اس لیے پکڑ لیا کہ آتنکوادی ہے. واہ کیا بات, اور 1 کروڑ اس کے کھاتے میں نکلا. واہ, سنی کے پاس کہاں پیسہ ہے, یہ جلسہ کراتا ہے تو 20 سے چندہ کرتا ہے. جی اب پیسہ آ رہا ہے بنام سنی کہلانے والے جو گمراہ گمراہ گر تنظیم ہری پگڑی ہے. جی بے شک. اندر ڈال دیا اور کہا حضرت پولیس اس کو بھی پکڑ رہی ہے جس کا نمبر اس کے موبائل میں ہے, ریسیونگ کال اس کے موبائل کی ہے, مس کال اس کے موبائل کی ہے. میں نے کہا میرے نبی نے پہلے ہی کر دیا تھا, تم ان سے دور رہو اور ان کو اپنے سے دور کر دو. کیا بات ہے, بے شک بے شک بے شک بے شک, کہیں گمراہ نہ کر دیں اور تمہیں فتنے میں نہ ڈال. لیکن تم ہو نہیں, ہمارا تو دوست ہے. میں نے کہا آج پولیس پکڑ کے لے جا رہی ہے, کل جہنم کے اندر وہابیوں کے لے کے جایا جا رہا ہوگا, دو بندی والے جا رہے ہوں گے, تبلیغی جماعت جا رہی ہوگی, جماعت اسلامی جا رہی ہوگی, تو اس گجرات کے اندر وہ مولوی وہ پیر اور وہ لوگ بھی جائیں گے جو یہ کہتے تھے ارے بھائی وہابی ہے تو کیا ہوا چائے پی لی, وہابی ہے تو کیا ہوا کھانا کھا لیا, وہابی ہو تو کیا ہوا سلام کر لیا. جہنم کے فرشتے کہیں گے وہاں چائے پلائی تھی, یہاں پر گرم پانی ہے پیو. واہ واہ کیا بات ہے, کیا بات ہے, واہ بہت خوب. اس لیے اعلی حضرت نے بتا دیا آج لے ہنٹی بنا, آج مدد مانگ ان سے, پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر. مان گیا, بے شک بے شک بے شک. لیکن یہ کرم ہے اعلی حضرت کا, بے شک. جوہانسبرگ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر امیگریشن والے نے روک لیا. جی روک گئے, کیا بات, کہاں سے آئے, انڈیا سے, ٹھیک ہے, پاسپورٹ دکھائیے, یہ دکھائیے, وہ دکھائیے. خیر اس سے گفتگو ہونے لگی, میں بھی تھا, میرے برادر اکبر حضرت علامہ ثنا بن رضا صاحب قبلہ وہ بھی تھے,
اسے بتایا کہ بھائی ہم مزار وچار دھارا چادر گاگر درگاہ والے ہیں, اعلی حضرت مظہر اعلی حضرت والے ہیں, سبحان بریلوی ہیں. بولا آپ بالکل جائیے. سبحان اللہ کیا بات ہے, یقین جانیے گا. سبحان اللہ سوچنے لگا والا حضرت کیا نام ہے, دنیا میں لیا تو دنیا کی پولیس میں چھوڑ دیا, کل میدان محشر کے اندر جب لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے فرشتے روکیں گے, آواز آئے گی ارے یہ تو احمد رضا والے ہیں جانے دو. سبحان اللہ کیا بات ہے, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت, شہزادہ شیر ہندوستان. سبحان اللہ یہ کرم ہے اعلی حضرت کا. ابھی اڑیسہ بول کے آ رہا ہوں, میں نے کہا وہاں بولو یہ بھی صدقہ ہے اعلی حضرت کا. تمہارے مولویوں نے تو سب بند کر دیا, دسواں بند, بیسواں بند, چالیسواں بند, برسی بند, فاتحہ بند, نیاز بند, گیارہویں بند, بارہویں بند, کھچڑا بند, مرغا بند, حلوہ بند, زردہ بند, اور ہو گئے سب ملا کے دیو بند. کیا بات ہے, کیا بات ہے, لیکن یہ تو کرم ہے اعلی حضرت کا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ کرم ہے اعلی حضرت کا. گیارہویں آئی تو غوث اعظم کی بریانی مل رہی. سبحان اللہ سبحان اللہ. بارہویں تاریخ آئی تو میلاد کے مہینے میں سبحان اللہ سبحان اللہ لنگر مصطفیٰ مل رہا ہے. سبحان اللہ سبحان. کربلا کی تاریخ آئی, دس محرم آئی تو سبیل حسین ہے, لنگر حسین ہے, جلسہ حسین ہے, ذکر حسین ہے, یاد حسین ہے. حسینی بنو, یہاں بھی کھاؤ اور وہاں بھی کھاؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ. لیکن یہ ہے تو انہوں نے کہا حضرت یہ دیوبندی چیتا کیوں ہے جی, مزار کا نام لو تو چلتا ہے, درگاہ کا نام لو تو چلتا ہے جی. میں نے کہا مسئلہ یہ ہے, ایک کے پاس 1 کروڑ روپیہ ہے اور ایک کے پاس کچھ نہیں جی. کیا بات, اس کو وہ چاہتا ہے کہ اس کا بھی ختم کر دوں. واہ جی. مسئلہ یہ ہے کہ غوث اعظم ہمارے ہیں, حسین اعظم ہمارے ہیں, خواجہ اعظم ہمارے ہیں, صابر پاک ہمارے ہیں, وارث پاک ہمارے ہیں, مخدوم پاک ہمارے ہیں, مسعود غازی ہمارے ہیں, اولیاء کی جماعت ہماری ہے, اور دو بندیوں میں جی ایک ہے نہیں ہے. سنیو کیا بات ہے, تو مقدر ہے حسینیوں کا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ دنیا میں رہے دل گھبرایا آج میرے مولا چلے. سبحان اللہ کیا بات ہے, کیا بات ہے. یہ سور کہتے ہیں وہ ہبڑے کہ ہم جائیں گے نہیں. میں نے کہا تو کیا جائے گا, میرے خواجہ نے تجھ کو بلایا ہی نہیں. کیا بات ہے, واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. لیکن دیکھ تاریخ مہک رہا ہے میرے خواجہ کا آستانہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. گنبد کو دیکھو تو مدینہ منورہ کے جلوے دکھائی دے رہے ہیں. سبحان اللہ. تو کہتا ہم جائیں گے نہیں, امریکہ کا پریسیڈنٹ چادر بھیج رہا ہے. سبحان اللہ. اور اب امریکہ بھی بول رہا ہے واہ واہ سبحان کہ آتنکواد وہابیت میں ہے. سبحان اللہ سبحان. کیا بات ہے, آتنکواد دیوبندیت میں ہے جی. میں نے بمبئی کی تقریر میں کہا تھا امریکہ والوں ہم تو بہت پہلے سے کہہ رہے تھے, تمہیں اب سمجھ میں آیا یہ آتنکواد آج سے نہیں ہے, چلو مدینہ منورہ چلو, صحابہ کی قبروں کو شہید کیا یہ دین میں آتنگ پھیلایا, مزارات اولیاء کو شہید کیا یہ دین میں آتنگ پھیلایا, علماء کو شہید کیا یہ دین میں آتنگ پھیلایا, صحابہ کو شہید صحابہ کی قبروں کو شہید کیا یہ دین میں آتنگ پھیلایا, مسجدوں کو شہید کیا یہ دین میں آتنگ پھیلایا. لیکن تاریخ بتا رہی ہے عرب کے اندر وہابڑوں کی حکومت ہے, خواجہ غریب نواز کے پیر و مرشد خواجہ عثمان ہارونی کا بمبا شہید کر دیا, لیکن بھارت کے اندر مودی کی حکومت ہے, خواجہ کا آستانہ چمک رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ یہ وہابڑے. سن لو, مدینہ شریف پہنچے, تاریخ اٹھاؤ, حضرت تشریف لے جائیں, حضرت کو پکڑ لیجیے,
درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مادن الکرم و علی بارک وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعجود والكرم واله الكرام وابن الكريم مبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله. مدينه طيبه میں کیا دیکھا میں نے, مدینہ طیبہ میں یہ دیکھا. آپ بھی جاتے ہو, آپ بھی دیکھتے ہو, کیا دیکھتے ہو؟ مسجد نبوی شریف میں بلب ہے, جگہ جگہ پہ لائٹ لگی ہے, جگہ جگہ پہ بلب لگے ہیں, جگہ جگہ پہ لائٹ لگی ہے, لیکن وہ گنبد خضرا وہاں پر ایک بلب نہیں ہے, گنبد خضرا شریف پر ایک مرکری نہیں ہے. سوچنے لگا, عالم تصور میں سوال کیا, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے کرم سے جواب ذہن کے اندر آیا. میرے ذہن میں جواب یہ آیا, اے میرے غلام تو پریشان کیوں ہے؟ وہ دنیا والے ہوتے ہیں جو دنیا کی لائٹ کے محتاج ہوتے ہیں, لیکن یہ نبی تو وہ نبی ہے, سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے بالا وہ بالا ہمارا نبی, سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے, اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی. اس لیے مسلمانوں, وہابیوں سے دور رہو, دیوبندیوں سے دور رہو, تبلیغی جماعت سے دور رہو, جماعت اسلام سے دور رہو, غیر مقلدوں سے دور رہو, سلفیوں سے دور رہو. اب اور آگے بڑھو. آگے بڑھنے کے بعد ایک جماعت اور آئی ہے جس کو آپ بھی جانتے ہو, اعلی حضرت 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 ہری پگڑی پہن لی, اعلی حضرت اعلی حضرت ہری پگڑی پہن لی, اعلی حضرت اعلی حضرت. میں نے کہا, اعلی حضرت کا نام اگر دل سے ہوتا تو اعلی حضرت کہیں؟ رد وحابیہ فرض اعظم ہے. تم کہو کہ ہمارے اسٹیٹ سے رد نہیں ہوگا. اعلی حضرت کہیں کہ وہابیوں کی برائی بیان کرنا فرض ہے. تم کہو کہ ہمارے اسٹیٹ سے رد دیوبندیت نہ ہوگا. اعلی حضرت فتاوی رضویہ شریف میں فرمائیں کہ وہابی کو مثل سور کے سمجھے, تم وہابلوں کے پیچھے نماز پڑھو. اعلی حضرت کہیں تفیت الایمان کتاب کا پڑھنا زنا سے زیادہ بدتر ہے. تم کتابوں کو تم اس کا رد نہیں کرتے ہو, تاریخ اٹھاؤ. اس لیے مسلمانوں, ان دعوت الیاسی والوں سے دور رہو, دعوت اسلامی والوں سے دور رہو. اور راجکوٹ سے آنے والے ہو, چاہے اطراف سے آنے والے ہو, آج مسجدوں کے اندر تم الیاس اکار کا سلام پڑھتے ہو. میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں, الیاس اکار کے سلام کو آپ نہ پڑھیں. اگر سلام پڑھنا ہے تو اے شہنشاہ مدینہ الصلات و سلام کو پڑھیے. اگر سلام کو پڑھنا ہے تو مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کو پڑھیے. اگر سلام کو پڑھنا ہے تو کعبے کے بدو دو جا تم پہ کروڑوں درود, طیبہ کے شمس دہا تم پہ کروڑوں درود پہ سلام کو پڑھیے. یہ آپ نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو, یاد کرنے والوں یاد کرو, لکھنے والوں لکھو. پھر مت کہنا کہ ہم کو خبر نہ ہوئی, پھر مت کہنا کہ ہم کو پتا نہ ہوا. پیلی بھی شریف سے آئے تھے لیکن ہم کو بتایا نہیں. جاگنا ہو جاگ لو افلاک کے سایہ تلے, حشر تک سوتے رہو گے خاک کے سایہ تلے. نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو, لکھنے والوں لکھو, یاد کرنے والوں یاد کرو. یہ دعوت اسلامی ہے جو پاکستان کی تنظیم ہے. آگرہ کی تقریر میں میں نے کہا تھا, وہ ہندوستان کے سی آئی ڈی او, نوٹ کرو نوٹ کرو, یہ پاکستان کی تنظیم. کہیں ایسا نہ ہو جیسا آتنک واد پاکستان کے اندر طالبان نے پھیلا دیا, اس طریقے سے یہ پاکستانی تنظیم بھارت کے اندر آتنک واد کو جنم دے دے. اس لیے اس تنظیم پر بھارت کے اندر بین لگاؤ, اس تنظیم کو پر بین لگا کے اس تنظیم کو بند کر دو. نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو, یاد کرنے والوں یاد کرو. سبحان اللہ, پڑھیے درود پاک. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وصحبه وبارك وسلم. صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وصحبه وبارك وسلم. صلى الله على النبي الميه وعليه صلى الله عليه وسلم. صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو, یاد کرنے والوں یاد کرو, لکھنے والوں لکھو. کون اعلی حضرت فاضل بریلوی نے ایک واقعہ اپنی کتاب العطایا النبویہ فی الفتاوی الرضویہ میں تحریر فرمایا کہ ایک بار بغداد مقدس کے اندر ایک غوث تھے, وہ کام سے تھے. ان کی کرامت کا یہ عالم تھا, جب چاہتے ظاہر ہو جاتے اور جب چاہتے چھپ جاتے. ان غوث کے بارے میں فرمایا, ایک ابن ثقہ تھا, بہت بڑا اپنے وقت کا عالم تھا, اپنے وقت کا مناظر تھا. اس نے کہا, آج میں ان غوث سے وہ سوال کروں گا جس کا ان کو جواب نہ بن پڑے, جس کا ان کو جواب نہ آئے. اپنے ساتھی کے ساتھ ان غوث کی بارگاہ میں پہنچتا ہے. جب وہ غوث سامنے حاضر ہوتے ہیں فرماتے ہیں, ابن ثقہ تجھ پر خرابی ہو, تو مجھ سے وہ سوال پوچھنے آیا ہے جس کا میں جواب نہ دے سکوں. تیرا سوال یہ ہے, تیرا جواب یہ ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں, ابن ثقہ میں تجھ کو کفر کی آگ میں بھڑکتی ہوئی دیکھ رہا ہوں, تاریخ بتاتی ہے. اعلی حضرت تحریر فرماتے ہیں, اس کے بعد ابن ثقہ ایک نصرانی بادشاہ کی خوبصورت بیٹی پر عاشق ہو
گیا. عاشق ہونے کے بعد اس نے کہا میں شادی کروں گا, بادشاہ نے انکار کر دیا لیکن اس شرط پر اقرار کیا کہ تم نصرانی ہو جاؤ. اس کے بعد اس نے اقرار کر لیا, اپنے دھرم کو تبدیل ہو کر نصرانی ہوا اور اس نے اس بادشاہ کی خوبصورت لڑکی سے شادی کر لی. وہ فرماتے ہیں اس کے بعد شادی ہونے کے بعد وہ بیمار پڑ گیا, جب بیمار پڑا تو بادشاہ نے اس کو بازار میں پھٹوا دیا. جب بازار میں پھٹوایا ان کے ساتھی بازار میں سے نکلے تو کیا دیکھا کہ ابن سقا وہاں پر پڑا ہوا ہے. اپنے وقت کا بہت بڑا عالم تھا, اپنے وقت کا بہت بڑا مولانا تھا, اپنے وقت کا بہت بڑا مناظر تھا, لیکن کیا دیکھا کہ بازار میں پڑا بھیک مانگتا ہے. انہوں نے پوچھا ابن سقا کیا حال ہے, کہا بھیک مانگ رہا ہوں. کچھ دنوں کے بعد پھر گزر ہوا, کیا دیکھا اس کے بعد بھیک مانگتا ہے. فرمایا ابن سقا تو بہت بڑا عالم تھا, قرآن کا حافظ تھا, کچھ یاد ہے کہ نہیں یاد ہے. اس نے کہا سب بھول گیا لیکن ایک آیت یاد آ گئی. اس کا مفہوم یہ ہے کہ کتنی تمنائیں کریں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا اسلام لانے کے بعد کہ کاش کہ ہم مسلمان ہوتے. اس کے بعد فرماتے ہیں ایک زمانے کے بعد پھر گزرا, کیا دیکھا کہ پھر پڑا ہوا ہے, اس کا پورا بدن آگ سے جلا ہوا ہے, اس کا چہرہ پورب کی جانب ہے, دم نکلنے والا ہے. میں نے جلدی سے اس کے چہرے کو قبلے کی جانب کیا لیکن پھر پورب کی جانب پھر گیا. میں نے پھر اس کے چہرے کو قبلے کی جانب کیا, پھر پورب کو پھر گیا. میں نے پھر چہرے کو قبلے کی جانب کیا, پھر پورب کو پھر گیا. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ جب اس کے بعد اس کا چہرہ پورب کو ہوا, اس کا دم نکل گیا پورب کے کیے ہوئے, ان کے ساتھی بیان کرتے ہیں میں سمجھنے لگا یہ اسی خاص کے ارشاد کا نتیجہ ہے جو انہوں نے کہا تھا. اے ابن سقا خرابی ہو, میں تجھ کو کفر کی آگ میں بھڑک کی دیکھ رہا ہوں. کون؟ اعلی حضرت فرماتے ہیں یہ تو غوث ہیں لیکن غوث اعظم غوث الکل ہیں, غوث اعظم غوث اعظم ہیں, امام الامام امام ہیں غوثوں کے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کون غوث اعظم جس کے بارے میں اعلی حضرت فرما دیں سر بھلا کیا کوئی چانے کے حق کیسا تیرا, اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوا تیرا. اے رضا جو نہ بلک تو نہیں جید تو نہ ہو, سید جید ہر دہر ہے مولا تیرا. کون غوث اعظم؟ اس غوث اعظم جس کے بارے میں اعلی حضرت فرما دے تو اپنے وقت کا صدیق اکبر, غنیوں حیدروں عادل ہے یا غوث. کون غوث اعظم جس کے بارے میں اعلی حضرت فرما دے جو سر دے کر تیرا سودا خریدے, خدا دے عقل وہ عاقل ہے یا غوث. جو تیرے ذکر سے ظاہر ہے یا غوث, وہ ذکر اللہ سے غافل ہے یا غوث. وہ غوث اعظم کے بارے کے اندر یہ کتاب دیکھی ہے. نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو, یاد کرنے والوں یاد کرو, لکھنے والوں لکھو. ادھر کے پھپو لے چلو پہ سینے کے دھاگ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. ہم ابھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام, وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. اس کتاب کے اندر دعوت الیاسی کے الیاس اتار نے کراچی پاکستان کے رکھنے والے نے لکھا ہے غوث اعظم کے بارے میں کہ مدنی منا بھاگ کھڑا ہوا ماد اللہ ماد اللہ. اب کئی مولوی میں نے کہا اس میں تو توہین نہیں ہے, لیکن اگر مولوی کو کہہ دو کہ مولانا بھاگ کھڑا ہوا, مفتی بھاگ کھڑا ہوا, پیر بھاگ کھڑا ہوا, شیخ بھاگ کھڑا ہوا, عالم بھاگ کھڑا ہوا, تو مرید کہیں گے ہمارے پیر کی توہین ہے, مولوی کے ماننے والے کہیں گے ہمارے مولانا کی توہین ہے, مفتی والے کہیں گے ہمارے مفتی کی توہین ہے, اس کے عاشق کہیں گے اس کے اندر ہماری توہین ہے. لیکن دل پہ ہاتھ رکھ کر بتاؤ قبر میں مفتی نہ ہوگا, قبر کے اندر مولوی نہ ہوگا, قبر کے اندر یہ پیر نہ ہوں گے. قبر میں اگر کام آئیں گے تو پیرانے پیر کام آئیں گے, غوث اعظم دستگیر کام آئیں گے. جب اس میں مولانا الیاس کی توہین ہو سکتی ہے تو غوث اعظم کی توہین ہوگی کہ نہیں بولو؟ بے شک بے شک ہوگی, توہین ہوگی, ہاتھ اٹھاؤ. جی تو جب توہین ہے تو اس کو رو. آج کہتے ہیں کہ خرابی کیا ہے, نوٹ کرنے والے نوٹ کرو, لکھنے والے لکھو. کتاب کا نام ہے رسائل مسائل وضو اور نماز. جی کیا لکھا؟ مدنی پھول پیشاب, معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ, مدنی پھول پیخانہ, معاذ اللہ. لیکن اب تو ہر آدمی یہ کہتا ہے کہ بھیا ہمارے پیر ساتھ میں ہیں. شریعت کی بات کرو, ابھی کانفرنس ہوئی طاہر کی, بولے بھیا ہمارے پیر صاحب طاہر کے ساتھ میں ہیں, طاہر خراب کیسے ہو جائے گا؟ میں نے کہا سن لو, شریعت یہ نہیں دیکھتی ہے کہ کون ساتھ میں ہے کون الگ ہے. رسول اللہ کا جو فرمان ہے اگر اس کے خلاف ہوگا, کسی کے ساتھ میں ہو کعبے کے اندر ہو, غلط.
بے شک حق ہے. یہ نظام اسلام نہیں ہے کہ کوئی غلط کسی صحیح کے ساتھ ہو جائے اور شریعت اس کو بری نہ کرے جی تو وہ بری ہو جائے گا. جی بولو جی نہیں ہو جائے گا نہیں. اب کچھ لوگ ایسے ہیں نہیں بھائی ہم تو نہیں کہیں گے شریعت کی بات ہے لیکن سن لو اعلی حضرت واہ واہ میں تم کو بتانا چاہتا ہوں تاکہ کل یہ مت کہہ دینا کہ اپنی بات آئے تو بتا کے چلے گئے لیکن کوئی حوالہ نہ دیا. شریعت کی حاجت عالم ہو مولوی ہو مفتی ہو پیر ہو سید ہو خلیفہ ہو مدرسہ ہو سب کو ضرورت. بے شک بے شک بے شک حق ہے. نوٹ کرو نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو لکھنے والوں لکھو میں نہیں کہتا ہوں بلکہ یہ اعلی حضرت ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اعلی حضرت کا نام آیا ہے کوئی جو بیچ میں سے اعلی حضرت کے نام پہ نعرہ لگائے اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد جاری ہے جاری ہے جاری رہے جاری رہے بتاوا رہی نوٹ کرو نوٹ کرنے والا نوٹ کرو. حضور سیدنا محی الدین محبوب سبحانی رضی اللہ تعالی عنہ غوث اعظم فرماتے ہیں شرع وہ ہے جس کے صولت قہر کی تلوار اپنے مخالف و مقابل کو مٹا دیتی ہے اور اسلام کی مضبوط رسیاں اس کی حمایت کی ڈوری پکڑے ہوئے ہیں. دو جہان کے کام کا مدار فقط شریعت پر ہے. بے شک یہ کس نے کہا ہے بولو غوث اعظم کا فرمان. اور آگے بڑھیے حضور پرنور سیدنا عبد القادر جیلانی بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ سبحان اللہ ارشاد فرماتے ہیں شریعت پاکیزہ محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم درخت دین اسلام کا پھل ہے. شریعت وہ آفتاب ہے جس کی چمک سے تمام جہان کی اندھیریاں جگمگا اٹھیں. شرع کی پیروی دو جہان کی سعادت بخشی ہے. خبردار اس کے دائرے سے باہر نہ جانا. خبردار اہل شریعت کی جماعت سے جدا نہ ہونا. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ہے شریعت. سن لو بات آ گئی ہے تطہیر کا نعرہ لگا ہے. آپ سوچ رہے ہو گے یہ تطہیر کون ہے. دعوت اسلامی کی بہت ساری خرابیاں ہیں میں آپ کو بتاؤں گا. نمبر ایک آپ نے خرابی نمبر دو آپ نے دوسری خرابی سنی. ایک کتاب ہے مخالفت محبت میں کیسے بدل گئی. لکھتا ہے خانقاہ قادریہ شریف میں تین کرسیاں پڑی ہیں. ایک کرسی پر شہنشاہ بغداد غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما ہے. برابر والی کرسی پر الیاس عطار بیٹھا ہوا ہے معاذ اللہ معاذ اللہ. اور الیاس غوث پاک کی کتاب غوث پاک الیاس کی کتاب فیضان سنت سے درس دے رہے ہیں معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ. اب بتائیے کہ یہ غلطی ہے کہ نہیں ہے. جی نوٹ کرنے والے نوٹ کرو لکھنے والوں لکھو یاد کرنے والے یاد کرو. کتاب کا نام فیضان سنت ہے. جی حوالہ غلط ثابت کرو 1,11,000 نقد انعام لے کے جاؤ. جی ادھر آؤ پیارے ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ہوں گے جو صرف اندھے کی میں بولتے ہیں لیکن یہ اعلی حضرت کی وہ خانقاہ ہے سبحان اللہ مظہر اعلی حضرت کی وہ تاریخ ہے سبحان اللہ کہ اگر گجرات کے خطے سے
شعبے سے سنت کو نکال دو تو سنیت کی تاریخ گجرات کی تم مکمل نہیں کر سکتے. بے شک بے شک. اٹھاؤ یہ چونا گڑھ کے تورے, اٹھاؤ احمد آباد کا مناظرہ, واہ واہ سبحان اللہ, اٹھاؤ گوندل کی تقریریں, واہ اٹھاؤ ویراول کا دورہ, اٹھاؤ کٹیاوال کی تقریر, اٹھاؤ اس بیڑی کے خطے میں آنا, سبحان اللہ سبحان اللہ, اٹھاؤ رانڈیر کا مناظرہ, واہ واہ, اٹھاؤ بڑودرا کی تقریر, سبحان اللہ سبحان اللہ. کوئی مظہر اعلی حضرت ایسے نہیں بن گئے. کیا بات ہے, واہ کون ہے مظہر اعلی حضرت؟ سبحان اللہ. حکیم مرتضی حسن خان صاحب فرماتے ہیں سبحان اللہ کہ میں رات میں سناٹے کا عالم ہے, دیکھا کہ ایک شخص درگاہ اعلی حضرت کی طرف گیا. حکیم صاحب کہتے میں پیچھے سے ہو لیا کہ کون ہے, دیکھا اعلی حضرت کی درگاہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے شریف سرکار کا, پردہ ہٹایا چوک گئے, کیا دیکھا کہ ان کے پیر و مرشد اعلی حضرت قبر شریف سے باہر تشریف فرما. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اس جانب مظہر اعلی حضرت ہیں. سبحان اللہ. شیر بشے سننا سوال کر رہے ہیں, اعلی حضرت جواب دیتے ہیں. شیر بشے سننا سوال کر رہے ہیں, اعلی حضرت جواب دیتے ہیں. شیر بشے سننا سوال کر رہے ہیں, اعلی حضرت جواب دیتے. محفل ختم ہوئی جب حکیم صاحب حضرت پلٹے, حکیم صاحب پیروں پہ گر, حضرت میں نے آپ کو پہچان لیا. واہ واہ. فرمایا حکیم صاحب چلو آگے. اعلی حضرت کے آستانے پہ لائے ہاتھ رکھا, کہا حکیم صاحب میری زندگی میں یہ راز کسی کو بتانا نہیں. آج محرم 10:20 پر جب سرکار شیر بشے سنت مظہر اعلی حضرت کا وصال ہوا تو پیری بھی شریف کے اندر رو رو کر حکیم صاحب نے اس واقعے کو بیان فرمایا. وہ ہے مظہر اعلی حضرت, رنگون کا مناظرہ ہے, برما کا مناظرہ ہے, لاہور کا مناظرہ ہے, ملتان کا مناظرہ ہے, تاریخ اٹھاؤ عرب کا مناظرہ دیکھو. سبحان اللہ سبحان اللہ. عرب پہنچ گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. وادی عرب اپنے مرید کو بھیجا حاجی احمد عمر کو. جی. احمد عمر دیکھ کے آؤ یہ سعود کی کتاب کہیں مل لگی کہ نہیں مل رہی ہے. گئے کہ حضور بابے عبدالعزیز کے سامنے 3,000 کی مل رہی ہے, پیسے دیے, فرمایا کتاب خرید کے لاؤ. اب کتاب خرید کے آئے, کتاب پڑھی اور کتاب رکھ دی, مکہ معظمہ میں تقریریں شروع کر دی. سعود کافی ہے, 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 سعود کافی ہے. واہ واہ بے شک بے شک بے شک. ہنگامہ مچ گیا مکہ معظمہ کے اندر. کون عالم آیا ہے انڈیا کا جس نے پورے وادی عرب کو ہلا کر رکھ دیا ہے؟ واہ واہ کیا واہ واہ. ایک علماء کا وفد آیا, حضرت نے فرمایا تیرا سعود کی کتاب یہ ہے اور اس میں یہ لکھا ہے یہ عقیدہ, اور ایسا عقیدہ رکھنا قرآن کی روح سے ایسے ماننے والا کافر ہے, لہذا قرآن سے میں ثابت کرتا ہوں کہ سعود کافر ہے. گھبرانے لگا, محل سے مولویوں کے پاس فون آئے کہ تم 700 مولوی یہاں بیٹھے ہو, ہندوستان سے ایک مولوی کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ان 700 مولویوں نے جواب دیا, ارے تم 700 کی بات کر رہا ہے, پوری دنیا کے مولویوں کو بلا لے لیکن اس مولانا کا مناظرہ نہیں کر سکتے. واہ کیا نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان شیر رضا, شیب سنت, شہزادہ شیر ہندوستان. سبحان اللہ. اب سعود نے سوچا یہ کیا میرے اوپر عذاب نازل ہو گیا, اس نے اپنے مشیروں کو بلایا, کہا جاؤ بھائی ان سے مل کے آؤ, ملاقات کر کے آؤ, پوچھو کہ اس کا حل کیا ہے.
اب ایک وقت حضرت کے معلم کے پاس آیا، کیا مولانا حشمت علی کوئی ہندوستان سے آئے ہیں؟ کہا آئے ہیں، ایک حاجی ہے۔ کہا ہم ملنا چاہتے ہیں، بادشاہ کا یہ اسپیشل وفد ہے، بادشاہ نے اپنے محل سے بھیجا ہے ان سے ملاقات کے لیے۔ اب حضرت کی قیام گاہ پہ حضرت کا جو معلم تھا بڑے کانپتے کانپتے ان لوگوں کو لے کے آیا، ارے بھائی یہ تو بادشاہ نے آپ کے پاس بھیجا ہے، کیا ماجرا ہے؟ اب وہ بیٹھ گیا وفد، اور اس کے بعد گفتگو شروع ہوئی۔ ان لوگوں نے کہا ہم یہ چاہتے ہیں، بادشاہ سلامت نے کہا ہے اس کا حل نکال لیا جائے۔ حضرت نے فرمایا اس کا حل یہ ہے کہ مناظرہ ہو جائے اور تم اپنے مولویوں کو بلا لو، میں اکیلے تنہا، یہ اعلیٰ حضرت کا غلام اکیلے تنہا الحمدللہ کافی وافی ہے، تم بلا لو، عربی میں عربی تو عربی مناظرہ ہوگا، اور دوسری شرط یہ ہے کہ حرم شریف کے مائک پر مناظرہ ہوگا، اور تیسری شرط یہ ہے مکہ معظمہ کے ہر گھر کے اندر لاؤڈ لگا ہوگا تاکہ پورے عرب شریف مکہ معظمہ کے لوگ سمجھ لیں کہ حق پر کون ہے، باطل پر کون ہے، رضا بالا حق پر ہے کہ وہاں بڑا حق پر ہے، اعلیٰ حضرت بالا حق پر ہے کہ دیوبندی حق پر ہے۔ اس کے بعد یہ شرط بیان کی، بادشاہ سے جا کر بتایا، کہاں بھائی یہ تو ہو نہیں سکتا، ان سے کہو دوسری شرط کیا ہے۔ اس کے بعد پھر وفد آیا، کہا بھائی بادشاہ آپ سے معافی مانگ رہا کہ مناظرہ نہیں ہوگا، لیکن آپ چاہتے کیا ہے؟ کہا ہم تو یہ چاہتے ہیں اپنے رسول اللہ کی بارگاہ میں صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہو۔ کہا آپ جائیے، ہم آپ کا اسپیشل انتظام کرتے ہیں، ویزا اور ٹکٹ کا انتظام کرتے ہیں۔ حضرت نے فرمایا اکیلے نہیں، میرے ساتھ 70 آدمی ہے۔ اس کے بعد بادشاہ کو خبر کی گئی اسپیشل ہوائی جہاز، اس وقت پانی کے جہاز چلتے تھے، لیکن ہوائی جہاز سے حضرت کو ایک بجائی مدینہ طیبہ بھیجا گیا۔ تاریخ اٹھا اور اعلان کر دیا، جس نے دن مدینہ طیبہ میں رہنے چاہیں اس دن مدینہ طیبہ کے اندر رہے۔ میں نے جب یہ واقعے کو دیکھا تھا تو میرا بھی جان عقیدت کہنے لگا تھا، اے اعلی حضرت تمہارا جواب نہیں، اور اے مظہر اعلی حضرت یہ مرید اعلی حضرت کا جواب نہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو، لکھنے والوں لکھو، فیضان سنت ہے۔ فیضان سنت کے اندر کیا لکھا ہے؟ فیضان سنت کے اندر انہوں نے یہ لکھا کہ سرکار تشریف فرما ہے، برابر میں غوث پاک ہے، برابر میں الیاس ستار ہے، برابر میں اعلیٰ حضرت ہیں۔ اعلیٰ حضرت پوچھتے حضور یہ کون سی کتاب ہے؟ کہا یہ فیضان سنت ہے، میرے الیاس کی طرف سے امت کے لیے تحفہ ہے، یہ فیضان سنت کے اندر لکھا ہے۔ اب اور آگے بڑھو، اسی کتاب میں کیا لکھا ہے فیضان سنت کے اندر؟ ایک عورت نے اپنے گھر سے ٹی وی کے تار کٹوا کے اسٹے روم میں ڈلوا دیا، رات کو سوئی تو کیا دیکھا؟ سرکار تشریف لائے، سرکار فرماتے ہیں میں تجھ سے بہت خوش ہوں، تو نے میرے دشمن ٹی وی کو اپنے گھر سے باہر نکال دیا، اپنے گھر سے باہر نکال دیا۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ سرکار فرما رہے ہیں۔ یہ کس کی کتاب ہے؟ یہ ہماری کتاب نہیں ہے، یہ انہیں اتاریوں کی پاک پاکستانیوں کی کتابیں ہیں، یہی دعوت اسلامی والوں کی کتابیں ہیں۔ میں نے تاریخ اٹھا کر دیکھی، یہی فاتح کشمیر کی ذات، اسی جام نگر اور بیڑی کے خطے کے اندر جب آج سے 20 سال پہلے دعوت اسلامی کا رد کیا تھا، کتنے مولوی کہہ رہے تھے ارے بھائی یہ تو دعوت اسلامی کا رد کرتے ہیں، یہ تو الیاس کو برا کہتے ہیں، یہ تو الیاس اتار کو برا کہتے ہیں۔ لیکن اس 20 سال کے اندر کتنے مان گئے ہیں، اور جتنے نہیں مانے ہیں یا تو مان جائیں گے، اور اگر یہاں نہیں مانیں گے تو پھر وہ پڑے گی مار، وہ پڑے گی مار، وہ پڑے گی مار، کہ دنیا کے اندر بھی دیکھیں گے اور آخرت میں تو دیکھنا ہی دیکھنا ہے۔ نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو، کیا لکھا؟ سرکار فرماتے ہیں ٹی وی میرا دشمن ہے، یہ ہماری کتاب نہیں ہے۔ اب انہی کی ایک کتاب ہے وسائل بخشی، شفا نمبر، اس پر کیا لکھا؟ اے گناہوں کے مریضوں، چاہتے ہو گر شفا، آن کرتے رہو، آن ہی آن کرتے ہی رہو، متن مدنی چینل کو صدا، مدنی چینل نارے دوزخ سے اما دلوائے گا، انشاءاللہ آپ کو باغ جنا دلوائے گا، محمد اللہ، یعنی مدنی چینل جنت میں لے جا رہا ہے، مدنی چینل دوزخ سے تم کو چھٹکارا دلوا رہا ہے، مدنی چینل گناہوں کو معاف کروا رہا ہے، مدنی چینل سے تم کو محمد اللہ نیکیاں مل رہی ہے۔ یہ کس نے لکھا ہے؟ یہ بھی دعوت اسلامی والوں نے لکھا ہے، اور ادھر لکھا کہ نبی کا دشمن ہے، یعنی کہ نبی کے دشمن سے جنت مل رہی ہے، محمد اللہ، محمد اللہ۔ نوٹ کرو،
نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو، حوالہ یاد کرنے والوں حوالہ یاد کرو، دل کے پھپولے چل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ تم یہ نہیں کہہ سکو گے کل جام نگر والوں کہ ہمیں پتہ ہی نہ تھا، الحمدللہ یہ فاتح کشمیر کی ساتھ وہ ہے کہ بمبئی کی سرزمین ہو، جوناگڑھ کی سرزمین ہو، بڑودا کی سرزمین ہو، احمد آباد کی سرزمین ہو، سورت کی سرزمین ہو، بہار کی وادی ہو، حیدرآباد کے خطے ہو، کرناٹک کی سرزمین ہو، جموں کی وادی ہو، سرنگا پٹنم کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لو، لیکن جس نگر میں گیا ہے، جس نگر میں گیا ہے، جس قریے میں گیا ہے، جس بستی میں گیا ہے، جس خطے میں گیا ہے، جس گاؤں میں گیا ہے، یہی پیغام کو لے کر گیا ہے کہ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت، رسول اللہ کے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، عشق و محبت، عشق و محبت، شہزادہ شیر ہندوستان، یہ فاتح کشمیر کی ذات ہے، یہی کانپور کی وادی ہے۔ ایک دیوبندی مولوی کفیل اشرف ہے، مناظرہ کرنے کے لیے آ گیا، سب لوگ خاموش ہیں، تقریر پر تقریریں ہو رہی ہیں، سنی پریشان ہے۔ حضرت کانپور پہنچتے ہیں، کم و بیش تقریباً 10 تقریریں کفیل اشرف کے مقابل پر کی، پورے دورے کو ختم کر دیا، جلسے اپنے کینسل کر دیے۔ کفیل اشرف کی تقریریں ہوتی ہیں، فاتح کشمیر کی تقریریں ہوتی ہیں، آخر میں اعلان ہوا کہ دونوں کی تقریر پر بین لگا دیا گیا۔ لیکن سنی جاگتا ہے تو پھر جاگتا ہے، سنیوں نے کہا کہ حضرت کی تقریر ہوگی، الحمدللہ ڈی ایم کو فیصلہ بدلنا پڑا، کمشنر کو فیصلہ بدلنا پڑا، اور اس کانپور کی سرزمین پر سرکار مظہر اعلی حضرت کے اس شہزادے کی تقریر ہوئی، اور اعلی حضرت کے پرچم کو، مسلک اعلی حضرت کے پرچم کو گلی گلی، خطے خطے، دنیا کے اندر اٹھائے چل رہے ہیں، اور یہ پیغام دے رہے ہیں، سگو میں عبید رضوی غوث و رضا کا، آگے سے میرے بھاگتے ہیں شیر ببر بھی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ لیکن اب کچھ یہ کہہ رہے ہیں کہ تطہیر کا رد ہو رہا ہے، تو تطہیر کی خرابی کیا ہے؟ نوٹ کرنے والا نوٹ کرو، لکھنے والوں لکھو۔ پہلے میں نے آپ کو شریعت کی بات بتائی کہ شریعت یہ نہیں دیکھتی ہے کہ کہاں کا ہے، شریعت یہ نہیں دیکھتی ہے کہ کہاں کا رکھنے والا ہے۔ فرماتے ہیں حضرت ابو یزید بستامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب سے ایک ادب تو پر امین نہیں، ھذا رجل غیر مامون علی ادب من آداب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فکیف یکون مامونا علی ما یدعی۔ تو یہ شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب سے ایک ادب پر تو امین ہے نہیں، جس چیز کا ادعا رکھتا ہے اس پر کیا امین ہوگا؟ نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو، لکھنے والوں لکھو۔ شریعت کیا ہے میں نہیں بتا رہا ہوں، یہ اعلی حضرت کی کتاب بتا رہی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت سید ابو العباس احمد بن محمد العدمی رضی اللہ تعالی عنہ کو سید الطائفہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اقران سے ہیں، فرماتے ہیں من الزم نفسه آداب الشریعہ نور اللہ تعالی قلبہ بنور المعرفت ولا مقام اشرف من مقام متابعت الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فی اوامره وافعاله واخلاقه۔ کہو دو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان، محبت سے بول دو یا رسول اللہ یا رسول اللہ سبحان اللہ۔ فرماتے ہیں اعلی حضرت نے اپنی کتاب میں نقل کیا، جو اپنے اوپر آداب شریعت لازم کرے اللہ تعالی اس کے دل کو نور معرفت سے روشن کر دے گا، اور کوئی مقام اس سے بڑھ کر معظم نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام، افعال، آداب سب میں حضور کی پیروی کی جائے۔ نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو، اعلی حضرت فرماتے ہیں شرع سب پر حجت ہے، وہ کون ہے جو شرع پر حجت ہو سکے؟ اب یہ دیکھیے تطہیر کی خرابی،
یہ دو دے پاک اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علیہ سیدنا مولانا محمد معدن جود والکرم علی بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کتاب کا نام ذکر خدا امام احمد رضا تقوی دھورا ٹانوی بریلوی اپنے آپ کو رضوی علوی کہتا ہے, لیکن سن لو رضویت وہی ہے جو اعلی حضرت کے طریقے پر ہو. بے شک بے شک سبحان اللہ. حشمتی وہی ہے جو کتب رضا پر ہو. بے شک بے شک. اظہری وہی ہے جو فتاوی رضویہ پر ہو. بے شک. برکاتی وہی ہے جو رضا کی تحریر پر ہو. اور اس سے ہٹا ہوا ہے کسی کا خلیفہ ہو, کسی کا مرید ہو, کسی کا پیر ہو, لیکن ہم نہیں مانیں گے. بولو. بے شک. مانو گے بولو. شریعت پہلے ہے, شخصیت بعد میں ہے. بے شک. اسلام کے اندر شخصیت سے شریعت کو نہیں پہچانا گیا. مولا کائنات نے فرمایا اے لوگو شریعت سے شخصیت کو پہچاننا, شخصیت سے شریعت کو حکومت پہچاننا ورنہ گمراہ ہو جاؤ گے. بے شک بے شک. نوٹ کرو, لکھنے والوں لکھو. ذکر خدا امام محمد رضا کتاب کا نام مولوی تطہیر ہے. لکھتا ہے میں دیکھ رہا ہوں جب سے مزارات کو چھونے چومنے کا رواج بڑا ہے, سجدے کرنے کا رواج بڑا ہے, تب سے وہاں حاضری دینے والوں میں غیر مسلموں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے, کیونکہ آج کل خانقاہوں درگاہوں میں انہیں بظاہر وہ دیکھنے کو مل رہا ہے جو کچھ ان کے پوجا استھلوں مندروں اور گرودواروں میں ہوتا ہے. معاذ اللہ. اب کہتے رضوی ہے, حشمتی ہے, تو حشمتی کی ابا کی شریعت ہے کیا؟ بولو. حشمتی ہو محتاج ہے شریعت کا, اظہری ہو محتاج ہے شریعت کا, برکاتی ہو محتاج ہے شریعت کا, چشتی ہو محتاج ہے شریعت کا, شریعت کے سب محتاج. بے شک بے شک بے شک. خلیفہ. آج کل سیمینار بھی بہت ہو رہے ہیں, ہر سیٹی اپنے شہر میں سیمینار کر رہا ہے, ہر مولوی سیمینار کر رہا ہے, ہر مفتی سیمینار کر رہا ہے. میں نے کہا سن لو سیمینار ہے ہمارا اعلی حضرت. سبحان اللہ سبحان اللہ. فتوا ہے ہمارا اعلی حضرت. سبحان اللہ. اور ایمان ہے ہمارا. بولو اعلی حضرت. سبحان اللہ سبحان اللہ. سیمینار کر کے اعلی حضرت کے فتووں کو بدل لو. ہمارے لیے فتاوی رضویہ کے فتوے کافی ہیں الحمدللہ. سبحان اللہ سبحان. سن لو میں آپ کو بتا رہا ہوں, کوئی آئے کس سے مرید ہو, فاتح کشمیر پیلی بھیت شریف سے مرید ہوں, ٹھیک ہے حشمتی ہیں آپ, اور بتائیے کس کے خلیفہ ہیں, تاج الشریعہ کا خلیفہ ہوں, ٹھیک ہے بھائی, کیا کہنا چاہتی ہیں, اعلی حضرت کی کتاب کے خلاف بتائے. کیا بتائے؟ اعلی حضرت کی کتاب کے ٹھوکر پہ مار دینا. کوئی آئے, کہاں سے آئے ہو بھیا؟ ہم رکھنے والے بہار کے ہیں. کیا بتانا چاہتے ہو؟ کتاب اعلی حضرت سنانا چاہتے ہیں, اس کی جوتی سر پر رکھ لو. یہ دین, یہ دین کسی کی جاگیر نہیں ہے, یہ دین وہ ہے بدر کی وادی کے اندر اللہ اللہ صحابہ نے قربانی دی ہے. بے شک. تو اسلام پھیلا کربلا کی وادی میں, فاطمہ کے لال نے قربانی دی ہے. بے شک. تو اسلام پھیلا سبحان اللہ بغداد مقدس میں, غوث اعظم نے قربانی دی. تو اسلام پھیلا خواجہ غریب نواز نے قربانی دی. تو اسلام پھیلا اور اعلی حضرت نے قربانی دی ہے, تو مشرق بچا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اب ریمان سمجھ لیا ہے, یہ دین کسی کا ریموٹ کنٹرول نہیں ہے. بے شک. اس دین کے سب محتاج ہیں. نوٹ کرو, کل یہ مت کہہ دینا کہ ہم کو بتایا نہیں تھا.
اعلی حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں حضرت سید الطائفہ جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضرت سیدی ابو سلیمان درنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں دوسری روایت میں ہے فرمایا ربما ينقص الحقيقة في قلبي اربعین یوما فلا آذن لها ان تدخل في قلبي الا بشاهدين من الكتاب والسنة بارہا کوئی نقطہ حقیقت میرے دل میں چالیس چالیس دن کھٹکتا رہتا ہے جب تک کتاب و سنت کے دو گواہ اس کے ساتھ نہ ہو میں نے اپنے دل میں داخل ہونے کا اسے اذن نہیں دیتا سبحان اللہ شیر ہندوستان آگے کھڑو دے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت عشق و محبت عشق و محبت عشق و محبت عشق و محبت فاتح کشمیر شیر ہندوستان حضرت اللہ مولانا ادریس راہ صاحب قبلہ نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت عشق و محبت عشق و محبت عشق و محبت عشق و محبت شیر ہندوستان شیر ہندوستان دیکھو دیکھو کون آیا ہے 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 شیر ہندوستان شیر ہندوستان مشرق اعلی حضرت مشرق اعلی حضرت مظہر اعلی حضرت مظہر اعلی حضرت مشاہد ملت مشاہد ملت خانقاہ حشمتیہ بیٹھ جائیے جس کو جہاں پر جگہ ملے بیٹھ جائے پہلے دودے پاک اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مادل جود والکرم والہ الکرام وبرہ الکریم مبارک وسلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس لئے مسلمانوں وقت نہیں ہے لیکن آئیے یہ ایک واقعہ بھی ایک چیز اور سنتے چلیے فرماتے ہیں ولی جب تک شریعت کو مکمل طور پر نہ اپنائے ولایت میں قدم نہیں رہ سکتا بلکہ اگر اس کا انکار کرے تو کافر ہے اور آگے فرمایا یہ دیکھیے کتاب ہے قول نمبر ترپن صفحہ نمبر 556 ہے یعنی اے عاقل اے حق کے طالب دیکھ کے یہ عظماء مشائخ طریقت یہ کبرائے ارباب حقیقت سب کے سب شریعت مطہرہ کی تعظیم کر رہے ہیں کیوں نہ کریں کیونکہ وہ اصل نہ ہوئے مگر اس تعظیم اقدس سیدھی راہ شریعت پر چلنے کے سبب یا اس کے یا ان سے یا ان کے سوا سرداران اولیاء کاملین میں سے کاملین کسی ایک سے بھی منقول لگی کہ اس نے شریعت مطہرہ کی کسی حکم کی تحقیر یا اس کے قبول سے باز رہا ہو بلکہ وہ سب اس کے حضور گردن رکھے ہوئے ہیں اور اپنی باطنی علوم کی سیرت محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر بنا کرتے ہیں تو تجھے زنہار دھوکے میں نہ ڈالیں حد سے گزری ہی باتیں ان جاہلوں کے سالک بنتے ہیں خود بگڑے اور اوروں کو بگاڑتے ہیں آپ گمراہ اور دوسروں کو بھی گمراہ کرتے ہیں شرع مستقیم سے قد ہو کر جہنم کی راہ چلتے ہیں علماء شریعت کی راہ سے باہر مشائخ طریقت کے مسلک سے خارج اس لیے کہ آداب شریعت اختیار کرنے سے روگردانی کیے اور اس کے مستحکم قلعوں میں پناہ لینے کے لیے چھوڑ بیٹھے ہیں تو وہ انکار شریعت کے سبب کافر ہیں دعوے یہ کہ اس کے انوار سے روشن ہے مشائخ طریقت تو آداب شریعت پر قائم ہے احکام الہی کی تعظیم کے معتقد ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں کمالات اقدس کا تحفہ دیا اور یہ اپنی خرافات پر مغلوب یہ عار کا لباس پہنے ہوئے کہ ظاہر میں مسلمان اور حقیقت میں کافر ہیں اور ہمیشہ اپنے اوہام کے بتوں کے آگے آسن مارے بیٹھے ہیں شیطان جو وسوسے ان کے افکار میں ڈالتا ہے انہی پر مفتون ہوئے ہیں تو خرابی پوری خرابی ان لوگوں کے لیے کہ اس کے لیے کہ اور ان کے لیے جو ان کا پیرو ہوا یا ان کے کام کو اچھا جانے اس لیے وہ راہ خدا کے رہزن ہیں یہ ہے اعلی حضرت کیا مطلب اعلی حضرت نے بتا دیا عالم ہو شریعت کا محتاج پیر ہو شریعت کا محتاج مشائخ میں سے ہو شریعت کا محتاج خانقاہ والا ہو شریعت کا محتاج مدرسے والا ہو شریعت کا محتاج امام ہو شریعت کا محتاج قاضی ہو شریعت کا محتاج
مفتی ہو شریعت کا محتاج، عام آدمی ہو شریعت کا محتاج۔ اس لیے اے جام نگر والو یہ دیکھو، اگر شریعت کے خلاف ہے، حشمتی شریعت کے خلاف ہے تو اس کی حشمتیت کام نہیں دے گی۔ رضوی کہلانے والا اگر شریعت کے خلاف ہے تو اس کی بظاہر رضویت کا دعویٰ کام نہیں دے گا۔ برکاتی کہلانے والا اگر بظاہر شریعت اگر شریعت کے خلاف ہے تو بظاہر زبان سے برکاتیت کا ادعا یہ کام نہیں دے گا۔ حشمتی وہی حشمتی ہے جو شرع پر ہو، رضوی وہی رضوی ہے جو کتب رضا پر ہو، برکاتی وہی برکاتی ہے جو کتب اعلی حضرت پر ہو، حشمتی وہی حشمتی ہے جو کتب اعلی حضرت پر ہو۔ اور اعلی حضرت کی کتابوں میں یہی ہے، اعلی حضرت یہی فرماتے ہیں، اے لوگو میرا دین و مذہب میری کتب سے ظاہر ہے، اس پر مضبوطی سے قائم رہنا ہر فرد سے ہر فرد سے ہر فرد سے اہم فرض ہے، اللہ توفیق دے۔ اس لیے پہچان لو، یہ دیکھیے تطہیر کی عبارت میں نے آپ کو سنائی ہے، دوسری عبارت اس کی کیا ہے، اس نے دوسری عبارت کے اندر کیا لکھا ہے، یہ لکھا ہے کہیں جاہل لوگ یہ نہ کہنے لگے جیسے ان کے گردوارے ویسی ہماری درگاہیں ماد اللہ ماد اللہ۔ اور دیکھیے نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو، لکھنے والوں لکھو، یاد کرنے والوں یاد کرو، نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم کو خبر ہو جائے وہ آئے تھے جب وہاں پر کفارانِ عرب کے سامنے ان کے بتوں کا ذکر ہوتا تو وہ معبودانِ باطل کا ذکر سن کر کودتے تھے، لیکن جب ان کافروں کے سامنے اللہ کی وحدانیت کا چرچا ہوتا تو ان کے دل سکڑ جاتے۔ لیکن اس تطہیر نے اس آیت کو کہاں پر پیش کیا ہے، جب آپ کے سامنے اللہ کی وحدانیت کا ذکر ہوتا ہے تو آپ سنتے ہوئے بیٹھے رہتے ہو، لیکن جب غوثِ اعظم کا ذکر ہوتا ہے، جب غریب نواز کا ذکر ہوتا ہے تو لکھتا ہے یہ لوگ بہت اچھلتے کودتے ہیں ماد اللہ۔ ان کو دیکھ کر یہ آیت کریمہ یاد آ رہی ہے ماد اللہ ماد اللہ، کہ جب ایک اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو دل سمٹ جاتے ہیں ان کے جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے، اور جب اس کے سوا اوروں کا ذکر ہوتا ہے جبھی وہ خوشیاں مناتے ہیں۔ کیا مطلب؟ یعنی ان بتوں کے مقابل کے اندر ماد اللہ غوثِ اعظم کو لا کے رکھ دیا، غریب نواز کو رکھ دیا، بزرگوں کو رکھ دیا، ماد اللہ ماد اللہ۔ اور اس آیت کے اندر جہاں پر کفارانِ عرب مراد تھے وہاں پر یہ غریب نواز کے غلاموں کو رکھ دیا۔ ارے یہی کے کتاب تو وہابیوں نے اسماعیل دہلوی نے اپنی کتاب تصفیت الایمان میں کیا ہے۔ نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو، لکھنے والے لکھو، یاد کرنے والے یاد کرو، پھر کہنا کہ ہم تو خبر نہ ہوئی، یہ مت کہنا۔ دیندار تو نہ رہے لیکن دین کے ٹھیکے دار بہت ہو گئے، خدا والے چلے گئے، خدا کو بلا کر اپنی پرستش اور پوجا پاٹ میں لگانے والے کیڑے مکوڑوں کی طرح پھیل گئے ہیں ماد اللہ۔ یہ کس کی کتاب ہے؟ یہ کتاب ہے تطہیر تانوی کی، جو اپنے آپ کو رضوی کہتا ہے۔ کتاب کا نام ذکر خدا امام احمد رضا ہے۔ اور دیکھیے، اور دیکھنے کے بعد اس کتاب کو مطالعہ کیجئے، اس کتاب کے اندر اس نے کہیں کتاب میں لکھا ہے کہ لوگ وہابیوں کا مذاق بناتے ہیں، اٹنگے پیجامے والے، اونچے پیجامے والے۔ یہ وہابیوں میں یہ بیماری زور پکڑ گئی ہے اماموں میں کہ وہابیوں کی مذاق بنائی جاتی ہے۔ اس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے لفظ وہابی اچھا ہے، وہابی غلط نہیں ہے، وہابی لفظ صحیح ہے، لفظ وہابی غلط نہیں ہے۔ تو میں نے کہا اگر وہابی غلط نہیں تو پھر ہم کہتے ہیں کہ تطہیر وہابی۔ واہ کیا بات ہے، بولو بھائی کیا بات ہے، واہ واہ۔ اگر تمہارے نظیر غلط نہیں تو ہم کہتے ہیں تطہیر وہابی۔ ارے بولو تطہیر وہابی۔ لیکن ابھی کہہ دو گے تو کہے گا ارے بھائی ہم تبھی تو کہہ رہے ہیں کہ تم نے ہی لکھا ہے کہ وہابی غلط نہیں لفظ، لیکن اعلیٰ حضرت کیا کہہ رہے، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہابی دور ہو۔ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ، ہم رسول اللہ کے جنت، رسول اللہ سبحان اللہ، یہ ہے تطہیر کا۔ اور کیا لکھا ہے، نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو، یاد کرنے والوں یاد کرو، لکھتا ہے اپنی کتاب کے اندر، کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ اللہ والوں کا ذکر کرتے کرتے اللہ ہی کو بھول جائیں۔ ارے زور سے بولیے، مفتی اعظم اسلام نے کیا قول دیا، کیا عقیدہ پیش کیا، وصل مولا چاہتے ہو تو وسیلہ ڈھونڈ لو۔ کیا بات ہے، واہ سبحان اللہ۔ اور اعلی حضرت فرماتے ہیں ذکر خدا جو ان سے جدا چاہو نچ دیجو، واللہ ذکر حق نہیں کنجی سقر کی ہے۔ لیکن لکھ رہا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ اللہ والوں کا ذکر کرتے کرتے اللہ ہی کو بھول جائیں۔ اور ایک جگہ لکھتا ہے، نوٹ کرنے والوں نوٹ کرو، کیا لکھ رہا ہے،
لکھتا ہے یہ بھی دور نہیں کہ درگاہ مندر اور گردواروں کی شکل اختیار کر لیں, اور آج کل کافی خانقاہی پیر مرید پیر پرستی میں حد سے آگے بڑھے ہوئے ہیں. پیروں کی عقیدت میں خدا و رسول کو بھولنے والے مشرکوں غیر مسلموں بت پرستوں سے میل اور میچ کھاتے جا رہے ہیں, ان کی شکل و صورت اور طور طریقے رسم و رواج اپنے اپناتے چلے جا رہے ہیں. حدیث شریف بیان کی لا تقوم الساعة الى آخر کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جبکہ میری امت کے کچھ گھرانے مشرکوں سے میل نہ کھا جائیں اور میری امت کے کچھ گھرانے بت پرستی نہ کرنے لگے. یہ حدیث شریف کی کہاں پر تھی؟ یہ حدیث شریف خلافت سیدنا صدیق اکبر میں. بعض لوگ قبائل مرتب ہو کر مشرکوں سے مل گئے تھے تو یہ حدیث اس کے لیے تھی, لیکن اس تطہیر نے حدیث کہاں کا لا کر فٹ کی ہے؟ آپ پر لا کے فٹ کر دیا. زور سے بولیے, کتاب میں لکھتا ہے کہ جو ہم لوگ مدینہ طیبہ کی جانب کھڑے ہو کے سلام پڑھتے ہیں, لکھتا ہے کبھی کبھی اس کو چھوڑ دینا چاہیے تاکہ لوگ فرض اور واجب نہ سمجھنے لگے. معاذ اللہ, یہ عقیدہ ہے تطہیر کا. لیکن ہمارا عقیدہ یہ ہے جب تک غلام رسول زندہ ہے, جب تک اس شیخان مصطفیٰ کا مجمع رہے گا, تا قیامت سلام مصطفیٰ ہوتا رہے گا اور اعلان کرتا رہے گا, اور کوئی غیب کا تم سے نگاہ والا جمنا خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں دور. سبحان اللہ, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس لیے مسلمانوں ایمان بچاؤ, شریعت پہلے ہے, شخصیت بعد میں ہے. آج کہا جاتا ہے کہ اختلاف بہت بڑھ رہا ہے, ایک میٹر چل رہا ہے, ایک صاحب نے سنی کو دیوبندی کر دیا, اس پر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ عوام کا مسئلہ ہے, علماء کا مسئلہ عوام میں کیوں لایا جا رہا ہے. میں نے کہا عوام کے اندر سنی کو دیوبندی کہا, علماء کا مسئلہ کہاں رہ گیا؟ اگر تم کو علماء کا مسئلہ تھا تو کم سے کم علماء کے سامنے ایک میٹنگ کر کے وہاں پر گفتگو کرنا چاہیے تھی. تاریخ اٹھاؤ, میں کہنا چاہتا ہوں شریعت عالم ہو حجت ہے, مولانا ہو حجت ہے, پیر ہو حجت ہے, قاضی ہو حجت ہے, علامہ ہو حجت ہے, اور شریعت کا کوئی. اعلی حضرت فاضل بریلوی فرماتے ہیں, سوال ہوا حضور ایک شخص نے مولانا علمی کو رافضی کہہ دیا. اعلی حضرت فرماتے مولانا علمی کو رافضی نہ کہے گا لیکن کوئی ناسبی یا خارجی, اس کے پیچھے نہ مرید ہوا جائے نہ اس سے پیچھے نماز چاہیے. تو جو رافضی کہلانے والے کا حکم ہے وہی دیوبندی کہلانے والے کا حکم ہوگا, دیوبندی کہنے والے کا. تو اگر دیوبندی کہا ہے ہم یہی کہہ رہے ہیں, اعلان کر رہے ہیں, ہندوستان کے اندر اعلان کر دیا, چیلنج ہے, اگر تمہارے پاس ثبوت ہو تو ثبوت دے دو, اور ہم کہہ دیتے ہیں انشاءاللہ تم تا قیامت ثبوت نہیں دے سکتے, اور یہ ثبوت نہیں دے سکتے ہو تو عافیت یہی ہے کہ توبہ کرو. ہم کہتے ہیں کہ عافیت ہے تمہاری, اگر قبر کا آرام چاہتے ہو. کیا فتویٰ صرف امام کے لیے ہے؟ کیا صرف فتویٰ چھوٹے موٹے مولوی کے لیے ہے؟ چھوٹا عمر کے اعتبار سے بول رہا ہوں. کیا فتویٰ صرف عوام اور آرام الناس کے لیے ہے؟ سن لو, شرع کا فتویٰ جو عالم کے لیے ہے, مولانا کے لیے ہے, علامہ کے لیے ہے, کوئی ہو, مفتی ہو, عالم ہو, قاضی ہو, پیر ہو, سب کے لیے شریعت کا فتویٰ برابر. اس لیے میں تم سے کہنا چاہتا ہوں, اب کچھ لوگوں کو ورغلایا جاتا ہے کہ فلاں جگہ چلیے تاریخ شریعہ کی بارگاہ میں کیوں نہیں جاتے. میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں جب تم نے دیوبندی کہا کیا کیوں نہیں تاریخ شریعہ کی بارگاہ میں میٹنگ کی؟ اس وقت تم کو میٹنگ کرنا چاہیے تھی, اختلاف پیدا کیا تم نے, قوم کے اندر اختلاف پیدا کیا, اس کے بانی تم ہو ہم نہیں ہیں. سن لو, جب تم نے دیوبندی کہی دیا ہے تو جس سرجے سے تم نے دیوبندی کہا تھا اسی سرجے سے تم اس کی ثبوت پیش کرو. لیکن بمبئی کی تقریر ہو,
مہاراشٹر کی وادی ہو، گجرات کے خطے ہو، ہندوستان کی وادی ہو، یہ مظہر اعلیٰ حضرت الحمدللہ ان کے پوتے ہونے کی حیثیت سے میں نے چیلنج کیا تھا کہ 20 کروڑ کا انعام لے کر جاؤ اگر تم اس کی دیوبندی ثابت کر دو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، شیر کی للکار، شیر کی للکار۔ ہم بات کرتے ہیں قرآن کی، ہم بات کرتے ہیں حدیث کی، ہم بات کرتے ہیں ائمہ کے اقوال کی، ہم بات کرتے ہیں شریعت کی، ہم بات کرتے ہیں فرمان مصطفیٰ کی۔ تم کہتے ہو بڑے عالم ہیں، بڑے مولانا ہیں، شریعت اٹھا کر دیکھو، مولا علی انا مدینۃ العلم وعلی بابوها۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مولا کائنات قول علی، وہ علی کہ خیبر کے دروازے کو ہاتھ میں اٹھا لیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وہ حسین نالی کا جواب، نالی کے شہزادے حسین اعظم کا جواب۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نا فاطمۃ الزہرا کا جواب رضی اللہ تعالی عنہا، طول فاطمۃ الزہرا اپنے سر کو بارگاہ خدا بندی میں رکھ دیتی، رات رات بھر رو کر عرض کرتی، مولا ایک رات ایسی بنا دے تیری بندی فاطمہ دل کھول کر عبادت کر سکے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وہ فاطمہ تو زہرا کے سر کو رکھ دیتی تھی تو عرض کرتی تھی، مولا میرے بابا کی امت کو بخش دے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وہ مولا علی غازی کے وہاں حاضر ہیں، یہودی ہے، ادھر بادشاہ اسلام مولا علی فاتح خیبر ہیں۔ سوچ سکتے ہو آج کے عالم بادشاہ اسلام ہیں، خلیفہ چہارم ہیں، مولا ایک کائنات تشریف فرما ہے، یہودی نے کہا کہ زرہ میری ہے، مولا علی فاتح خیبر نے فرمایا کہ میری ہے۔ کہا کوئی ثبوت؟ کہا کوئی ثبوت؟ کہا ہاں ثبوت ہے۔ کیا ثبوت؟ ابھی رکیے، ایک گواہی۔ باہر گئے، حضرت امام عالی مقام تشریف لے کے آئے، حضرت قنبر تشریف لا رہا، فرمایا یہ میرے غلام ہیں، یہ گواہی دے رہے ہیں کہ یہ میرے آقا کی ہے۔ قاضی نے اعلان کر دیا کہ شریعت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم میں غلام کی گواہی آقا کے حق میں قبول نہیں ہے، اور کوئی گواہی؟ فرمایا ہاں۔ پھر باہر گئے، اپنے شہزادے کو لے کر حاضر ہوئے، شہزادے والا تبار نے گواہی دی کہ یہ قبا میرے بابا جان کی ہے زرا۔ لیکن اس کے بعد قاضی نے کہا کہ اسلام شریعت کے اندر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ہے کہ بیٹے کی گواہی والد کے حق میں قبول نہیں، اور کوئی گواہی؟ کہا کوئی گواہی نہیں۔ قاضی نے فیصلہ دیا کہ یہ زرا یہودی کی گلی جائے۔ یہودی نے دیکھا اسلام لے آیا، جس اسلام کی شریعت میں یہ نہ دیکھا گیا اسلام کے اندر کہ سامنے بادشاہ اسلام ہے، ایک طرف یہودی ہے، یہ دیکھا گیا کہ سرکار کی شریعت کیا کہہ رہی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات! واہ! اسلام لے آیا، کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ قاضی شرع باہر نکلے، مولا ایک کائنات نے تلوار نکال لی، فرمایا آج آپ کا امتحان تھا، اگر آپ میرے حق میں فیصلہ کر دیتے تلوار میری ہوتی، گردن آپ کی ہوتی۔ کیا بات ہے! واہ واہ، کیا بات! یہ سرکار کی شریعت ہے جہاں یہ نہ دیکھا گیا، اس لیے میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں، سرکار نے 1400 سال پہلے جو احکامات بیان کر دیے ہیں، قائم ہو، مولانا ہو، غازی ہو، مفتی ہو، ہر شخص پر اس کو ضروری ہے ان شریعت کے احکام پر چلے۔ بے شک، بے شک۔ کسی کو ادھیکار نہیں ہے، یہ آقا کو اختیار تھا، جس کے لیے جو چاہے حلال کر دیں، جو چاہے حرام کر دیں۔ لیکن سن لو ایک پیغام میرا، اعلی حضرت کے غلاموں، مظہر اعلی حضرت کے شہدائیوں، جام نگر کے اختاف سے آنے والوں، حسینی غلاموں، اعلی حضرت کا مسلک جو ان کی کتب سے ظاہر ہے اس پر عمل کرتے رہو گے، قسم خدا کی ایمان کے ساتھ جاؤ گے، اور دعا کرتے رہو کہ اللہ ہمارا خاتمہ مسلک رضا پہ کرے، زندہ رکھے مسلک رضا پہ رکھے، اور زندگی دے تو مسلک رضا کی خدمت کے لیے دی ہے، اور موت دے تو مسلک رضا پہ دے۔ بے
آمین آمین آمین. یہ پیغام آپ سنتے چلیے, اور اگر یہ دیکھیں گے امامے والے کدھر ہیں, جبے والے کدھر ہیں, قبے والے کدھر ہیں, دستار کدھر ہے, سن لو شریعت یکساں ہے, شریعت نے قانون بیان کر دیا ہے, شریعت کے آگے سب کے سر جھکے ہیں. یہ پیغام ہمارا ہے, ہم پیغام آپ کو یہی دے رہے ہیں کہ آپ کتب اعلی حضرت پر چلتے رہیے, مسلک رضا پہ چلیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے میں جو شرم خانی ہو گئی ہو, توبہ کرتا ہوں, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ.